बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं मीडिया के लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं, आप लोगों का कि आप लोग यहाँ आए हुए हैं। असल में यहाँ जो आज हम ब्रीफिंग देने जा रहे हैं आप लोगों को, वो मिनिस्टर साहब मीर असदुल्लाह बलोच जो हमारे मिनिस्टर ज़राअत हैं, उसकी हिदायत पे हम आज ये ब्रीफिंग दे रहे हैं आप लोगों को। तो उस सिलसिले में ताकि जो फ्लड का एक स्पेल अभी आया मानसून का पूरे बलूचिस्तान में, जितने भी जो डिस्ट्रिक्ट्स तबाह हुए, ताकि उनके बारे में आप लोगों को हम बता दें। तो इस सिलसिले में आप लोगों का हम इंतहाई मशकूर हैं। सबसे पहले मैं अपनी तरफ से और हमारे जो डायरेक्टर साहिबान की तरफ से आज की इस मुसीबत की कड़ी में ज़िम्मेदारों को ये पैगाम देना चाहेंगे कि हम इस मुसीबत कड़ी में आप लोगों के साथ हैं, शाना बशाना खड़े हैं। इंशाल्लाह आप लोग अपने आप को तनहा ना समझें। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो कि अहम डिपार्टमेंट है, वो जो सेक्रेटरी साहब और मिनिस्टर साहब, इस मुसीबत की कड़ी में हम आपको पैगाम देंगे कि हम आपके साथ हैं। सर, अभी मैं आता हूँ एग्रीकल्चर की अहमियत के मुताबिक कि आज क्यों ज़रूरत पेश आई कि हम एक ब्रीफिंग आप लोगों को दे रहे हैं। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट बलूचिस्तान में ख़ासकर इंतहाई अहम है, क्योंकि कुछ वजूहात है जिसकी बुनियाद पे हम कह सकते हैं कि महकमा ज़राअत या ज़राअत का शोबा बलूचिस्तान में क्यों अहम है। क्योंकि 80% जो देही आबादी है वो ज़राअत पे मुनहसर है। जो ज़राए माश इस वक्त ज़राअत से या लाइफ स्टॉक से किसान भाइयों को या काश्तकार भाइयों को या जो कि ज़राअत पे इन्हिसार कर रहे हैं उनको मिल रहा है, तो किसी और शोबे से नहीं है, किसी और सेक्टर से। और ख़ास कर जो अहम बात है वो है लेबर फोर्स। महकमा ज़राअत इस वक्त हमारे अंदाज़े के मुताबिक, बल्कि हमारे सर्वे के मुताबिक 65% जो इस वक्त लेबर फोर्स है उसकी वाहिद खपत एग्रीकल्चर सेक्टर में। और उसके साथ साथ जो अहम चीज़ है वो जीडीपी में शेयर है एग्रीकल्चर का, वो तकरीबन 1/3 जो है जीडीपी में शेयर वो एग्रीकल्चर ही से आ रहा है। अभी आते हैं एग्रीकल्चर जैसे अहम बड़ा शोबा है, इसी तरह हालिया बारिशों ने भी एग्रीकल्चर को इंतहाई नुकसान पहुँचाया। हमने इसको 2 फेजेज़ में तकसीम किया। फर्स्ट फेज़ जो पहला स्पेल आया मानसून का, जो जून जुलाई में शुरू हुआ, हमने फ़ौरन ही टीमें बनाई डिस्ट्रिक्टों में, जिसमें हमारे एग्रीकल्चर एक्सटेंशन के, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के, वाटर मैनेजमेंट और मार्केटिंग के लोग थे और एग्रीकल्चर रिसर्च के लोग थे, ताकि वो फ़ौरन ज़मींदार हज़रात से मिल लें, वहाँ पे उनको कुछ हिदायत दें। हिदायत इस तरह दें कि कहाँ पानी खड़ा है फसलात में कोशिश करें पानी को निकालें, जहाँ बागात है वहाँ पे ज़ाहिर पानी खड़ा रहेगा। अगर आपको रास्ता मिलता है पहले उनको आप ट्रेनिंग दें, उनको तरबियत दें ज़मींदार हज़रात को कि वहाँ से पानी निकालें। और जो फसलात तबाह हुए हैं उन पे कोशिश करें, अगर आपको मौसम इजाज़त देता तो आप उस पर स्प्रे करें ताकि वहाँ पे डिज़ीज़ का, बीमारियों का आउटब्रेक ना हो। अगर कहीं बागात है, जैसे अंगूर हो गए थे, सेब के बागात थे, वो जो बारिशों की वजह से या गिर गए, ताकि उसको किसी तरह मुरब्बे की शक्ल उसको साफ़ करके मुरब्बे की शक्ल में आप चेंज भी कर सकते हैं। हमने कोशिश की, ज़मींदार हज़रात को तरबियत दी जहाँ तक हो सके। फिर हमने सर्वे शुरू किया, जॉइंट सर्वे। हमारे जितने भी जो डिपार्टमेंट्स हैं उन्होंने जॉइंट सर्वे शुरू किया। इब्तिदाई रिपोर्ट जो हमें मिली है 19 जुलाई को, उसके मुताबिक उस वक़्त जो फसलात तबाह हुए थे वो 1,08,000 एकड़ पे थे। और उसके साथ साथ जो वाटर मैनेजमेंट के इंफ्रास्ट्रक्चर्स यानी इरिगेशन इंफ्रास्ट्रक्चर्स वो इस तरह थे कि जहाँ पे ट्यूबवेल्स लगे हुए थे, सोलर्स लगे हुए थे, कुएँ थे, बंदात, नालियाँ और वाटर स्टोरेज टैंक्स यानी तालाब और ज़मीनें जो तबाह हो गई थी, वो 19 जुलाई को ये कोई 8,500 स्ट्रक्चर्स थे, जिसमें ट्यूबवेल सब कुछ मिल मिला के 8,500 स्ट्रक्चर्स थे। और उसके साथ साथ फिर हमने गवर्नमेंट ने ये कदम उठाया, गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने, कि वो जो सर्वे हुआ है
وہ ہم کوشش کریں کہ اس کو جوائنٹ سروے کروا دیں، جس میں پی ڈی ایم اے والے این ڈی ایم اے کے لوگ تھے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے اور ہمارے جتنے بھی متعلقہ ڈپارٹمنٹس کے لوگ تھے شعبے کے، جس میں توسیع ہے، واٹر مینجمنٹ، انجینئرنگ، یہ سارے ملا کے وہ سب اس کے حصہ بنے تھے۔ پھر جوائنٹ سروے شروع ہوا۔ ابھی جو ہمیں رپورٹ موصول ہوئی ہے وہ تقریباً آپ کا 1,90,000 ایکڑ پہ فصلات تباہ ہو گئے، جس میں فصلات، باغات اور چارہ جات، اور ساتھ ساتھ جو ٹیوب ویلز جس میں نے واٹر مینجمنٹ یا ایریگیشن انفراسٹرکچرز کا ذکر کیا، کیونکہ وہ انتہائی اہم ہے، وہ لازمی ہے کہ ہم ان کو دوبارہ ریہیبلیٹیٹ کریں اور ریسٹور کریں، تاکہ وہ جو بچہ گچا فصلات ہے ان کو پانی لگ سکے ٹائم پہ اگر ضرورت پڑی۔ تو وہ ابھی کوئی 15,800 تک پہنچ گئے۔ ابھی میں آتا ہوں تخمینے کی طرف کہ وہ آیا جو ہمارا اس وقت تک تخمینہ آیا ہے۔ ہم نے پہلے جو 19 جولائی تک تھا، منسٹر صاحب کی ہدایت پہ ہم نے ایک سمری بنائی۔ میرے خیال میں سمجھتا ہوں کہ ایگریکلچر واحد سیکٹر ہے جس نے ابتدا لی اور ایک سمری موو کی گورنمنٹ آف بلوچستان کو، جس میں 52 ارب کے تخمینہ لگایا گیا تھا نقصانات کا، جس میں فصلات اور جو ٹیوبلز اور یہ سب کچھ چیزیں تھیں۔ 15,800 اسٹرکچرز، 52 ارب روپے کا، ٹھیک۔ تو 52 ارب کا یہ تخمینہ تھا۔ ابھی اس وقت جو حال ہی میں ہمیں جو رپورٹ موصول ہے ایک ہفتے کے اندر اندر، وہ ابھی فصلات جو 1,08,000 ایکڑ سے وہ جا کے کوئی 2 لاکھ یعنی 1,90,000 ایکڑ تک پہنچ گئے، اور جس کا تخمینہ بن رہا ہے 34 ارب روپے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس وقت 8,500 اسٹرکچرز تھے وہ ابھی پہنچ گئے 15,800 تک، جس کا تخمینہ بن رہا ہے 29 ارب روپے۔ اور اس کے علاوہ ہم نے کوشش کی کہ ہم زمیندار کو ایک تو جو فصلات کا تباہی ہوئی ہے گورنمنٹ سے، یہ اس کا وہ پلاننگ ہے کہ اس کو ہم کمپنسیٹ کریں، یعنی اس کے نمل و بدل میں گورنمنٹ اس کو پیسے دے دیں۔ اور رہی بات جو ریہیبلیٹیشن ہے، یعنی ہم چاہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ سے ہمیں امداد ملے تاکہ جتنے بھی ٹیوب ویلز وغیرہ ہے وہ ہم اس کو ریسٹور کروائیں، کیونکہ زمیندار اس وقت اس کا جو فصلات تباہ ہوئے ہیں ان کا اتنا استعداد نہیں ہے کہ وہ اپنے طور پہ اس کو بنا سکیں۔ اس کے علاوہ ہم نے گورنمنٹ کو ایک اور تجویز دی ہے کہ اس حالیہ بارشوں سے جو بندات جو بچ گئے ہیں، ظاہر ہے وہاں پہ موائسچر کنٹینٹس اس وقت ہے، نمی ہے، تو اس کو بروقار لانے کے لیے ہم گورنمنٹ کو ہم نے ایک تجویز دی ہے کہ وہاں پہ ہم سبسڈی دیں۔ سبسڈی اس شکل میں کہ ابھی خریف فصلات تو تباہ ہو گئے، لیکن ربی فصلات جو ابھی آپ کا اکتوبر نومبر سے یہ سیزن شروع ہو رہا ہے ربی کا، اس میں گورنمنٹ فیڈرل حکومت گورنمنٹ کے تعاون سے ہم نے دالیں اور روغنی اجناس اور اس کے ساتھ ساتھ گندم کو زیادہ سے زیادہ فروغ دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ زمین زیر کاشت آ جائیں گندم میں، دالیں اور روغنی اجناس میں۔ اور اس کے علاوہ گورنمنٹ نے ایک اور پلان بھی ہم نے دی ہوئی ہے، انشاءاللہ اس پہ بھی عمل درآمد ہو جائے گا، جس کا تعلق اپنا ڈائریکٹر جنرل بشیر آغا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اس سے اس کا تعلق ہے کہ وہ جو انہوں نے کوئی 29 ارب روپے مزید بھی تجویز دی ہے گورنمنٹ کو، تاکہ وہ بندات کو کس طرح ریسٹور کریں اور کس طرح مشینری، ٹریکٹر آورز۔ تو میں بشیر آغا سے گزارش کرتا ہوں کہ اس پہ بات کریں۔ تھینک یو۔ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ شارٹ نوٹس پہ آپ لوگوں نے تشریف لائے۔ جیسے کہ واب صاحب نے آپ کو بتایا، یہ ہمارے منسٹر ایگریکلچر جناب اسد بلوچ صاحب کے خواہش پہ انہوں نے کہا تھا کہ عوام کو پتہ چل سکے کہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کیا کر رہا ہے اور کیا رسپانس تھا۔ آپ میں سے اکثر صافی حضرات کو یہ پتہ ہے کہ ایگریکلچر انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ شعبہ زراعت کا ایک اہم شعبہ ہے، ونگ ہے۔ پورا رسپانس جو سب سے پہلے اگر کسی موقع نے دیا وہ ایگریکلچر انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ہے۔ ڈوزر ہم نے ہر ڈسٹرکٹ میں پہنچائے، جہاں جہاں پہ نقصانات ہوئے ہیں، جہاں پہ لوگ پھنسے ہوئے تھے، لوگوں کو سہولت پہنچانے کے لیے ڈیم پہ بھی، اگرچہ ہمارے مینڈیٹ نہیں ہے، ڈیم اور روڈز، وہ بھی ہم نے روڈ بھی ہم نے ریسٹور کیے ہیں، اور ڈیم کو بچانے کے لیے بھی ہمارے ڈوزر موجود تھے، آج بھی موجود ہے۔ تو چیف سیکریٹری اور چیف منسٹر کی خصوصی ہدایات بھی اس میں شامل تھے کہ ایگریکلچر انجینئرنگ جو ہے وہ اپنا لیڈ رول لے
آپ اگر انتظامیہ سے معلوم کرو کہ مختلف ڈسٹرکٹس کے ڈی سی سے، وہ بھی یہ چیز مانیں گے کہ ایگریکلچر انجینئرنگ کا زبردست رسپانس تھا. آج کے دن بھی ہمارے ڈوزر تمام ایریاز میں چل رہے ہیں. ابھی این اے میں جو نقصانات ہوئے تھے، تباہی آئی تھی، تو ڈی جی ایکسٹینشن اور سیکرٹری صاحب ہم خود گئے علاقے کا، ہم لوگوں نے سروے کیا، وزٹ کیا، اس کے بعد ڈوزر بھی وہاں پہنچائے. روڈ کھولنے کے لیے اس وقت بھی آنے میں ہمارے ڈوزر کام کر رہے ہیں. ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں، لورلائی میں ہمارے ایک ٹریکٹر آپریٹر نے اور ہمارے انجینئر نے ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے 5 بچے جو کہ ادھر ڈوب رہے تھے، اس میں سے ڈوزر نے ادھر پہنچ کے ان میں سے 3 کو ریسکیو کر لیا. وہ جو 2 بچے ڈوب گئے وہ بھی اپنی غلطی سے ڈوب گئے. ادھر سے اس کے رشتہ دار آوازیں لگا رہے تھے کہ رسی کو اپنے نہیں لپیٹنا، آپ کا کمر ٹوٹ جائے گا، نہیں تو وہ 2 بھی بچ جاتے. تو اس کی ڈی سی صاحب جو ڈاکٹر عتیق لورلائی کا ڈی سی ہے، اس نے ڈرائیور کو 50 لورلائی ڈسٹرکٹ، ٹھیک ہے نا، وہ ڈرائیور کو 50,000 روپے انعام اور اس کے ساتھ سرٹیفکیٹ بھی ان کو دیے. ہمارے میجورٹی جو آفیسرز ہیں ان کو اس میں ڈی سی کی طرف سے اپریسیشن لیٹرز بھی ملے ہیں. اب آ جاتے ہیں نقصانات کی طرف، اس کے لیے ہم لوگوں نے کیا کیا. آلریڈی ہمارے ایک اسکیم جو ہے وہ 8 لاکھ بلڈوزر آورس کا پی ایس ڈی پی کی اسکیم ہے، وہ چل رہا ہے. تو اس میں اس سال ہمیں 192 ملین کا انہوں نے الوکیشن کیا ہے، جو کہ ریلیز بھی ہو گیا ہے. ابھی اس کا ہمیں ریلیز بھی پہنچا ہے. تو اس کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ صاحب اور ہمارے منسٹر صاحب نے بڑا اصرار کیا کہ بھائی یہ جو ہے اس کے 3,000 گھنٹے، یہ جو 192 ملین ہے، 3,000 گھنٹے ہر حلقہ انتخاب پہ بنتے ہیں. جو ایک کمیٹی ہے ڈی سی کے سربراہی میں، اس کے ساتھ ہمارے ایگریکلچر انجینئر ایز اے سیکریٹری اور ہمارے ایک اسسٹنٹ انجینئر اس کے ساتھ ممبر، ایک ریونیو کا ان کا ممبر، یہ کمیٹی تقسیم کرتی ہے ذمہ داروں میں. تو اس کا ضرورت محسوس کیا کہ یہ جو اہلیہ بارشیں ہیں اس زیادہ نقصانات ہو گئے، لہٰذا اس کے لیے بہتر طریقے سے زیادہ گھنٹے لوگوں کو ملنے چاہیے. تو کیبنٹ کی میٹنگ، ابھی جو اہلیہ کیبنٹ میٹنگ ہوا ہے، مجھے خوشی محسوس ہو رہی ہے آپ لوگوں کے ساتھ یہ بات شیئر کرتے ہوئے کہ اس میں انہوں نے یہ گھنٹے بڑھا دیا. ہر حلقہ انتخاب کو 10,000 گھنٹے ملیں گے، جو پھر اسی کمیٹی کے ذریعے تقسیم ہوں گے. پہلے صرف 3,000 تھے، ابھی مزید پیسے ہمیں مل رہے ہیں 620 ملین مزید، 192 آلریڈی ملے تھے. تو یہ ملے. اس کے علاوہ تیل کی قیمت میں بھی ہمیں 1 ارب روپے مزید ملیں گے. جو موجودہ ہمارا تیل کا وہ ہے، وہ چونکہ انتہائی قلیل ہے، کم ہے. جس ریٹ سے ہمیں فائنانس نے اس سال بجٹ تیل قیمت میں دیا ہے، وہ 85 روپے پر لیٹر کے حساب سے جو آج سے 3-4 سال پہلے سے تھا وہی آ رہا ہے، کوئی اضافہ نہیں ہوا. تو اب ہمیں امید ہے کہ 1 ارب روپے ہمیں مزید ملیں گے، جس میں پھر ہم ذمہ داروں کے لیے کر سکیں گے. ساتھ ہی ساتھ 5 لاکھ بلڈوزر گھنٹے کا مزید بھی اسکیم ہم نے بھجوایا ہے. تو پھر فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے بھی ان کی طرف سے انیشیٹو آیا کہ آپ یہ جو نقصانات ہوئے ہیں اس کے لیے بلڈوزر گھنٹے آپ کو کتنی چاہیے، یا ٹریکٹر آورز بھی ہم نے لوگوں کو دینے. یہ ہم نے اس کو ورک آؤٹ کیا. تمام جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہے اپنے افسروں کو، ان سے ہم نے ان کے فگرز لیے کہ کتنے نقصانات ہوئے ہیں، کتنے گھنٹے آپ کو ضرورت ہوں گے، بندات کتنے ٹوٹے ہیں، عام جو زمین ہے لوگوں کا وہ کتنا لیول کرنا ہے. تو اس کے لیے ایک اسکیم ہم نے بنائی ہے، بھجوا دی ہے، کل ہی بھجوا دی ہے ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کو. 5 لاکھ بلڈوزر گھنٹے پورے بلوچستان کے لیے. اس کے ساتھ 20 لاکھ گھنٹے جو ٹریکٹر آورز ہے وہ ذمہ داروں کے لیے یہ بھجوا دی ہے. فیڈرل گورنمنٹ سے ہمیں یہی امید ہے کہ انشاءاللہ یہ پیسے ہمیں مل جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے منسٹر نے بلوچستان اسمبلی میں ایک قرارداد موو کیا، جس کے ذریعے انہوں نے یہ نقصانات بتایا جو ابھی واہ صاحب نے آپ کو بتایا کہ 52 ارب روپے ہیں. 52 ارب روپے میں 29 ملین جو ہے وہ ہمارے ایگریکلچر انجینئرنگ کی ہے، جس میں منسٹر صاحب نے پرپوز کیا ہے کہ 200 نئے بلڈوزر ہم نے خریدنے ہیں. ساتھ ہی ساتھ ذمہ داروں کو 10,000 ٹریکٹر جو ہے وہ 50% جیسے ہماری پرانے اسکیمیں چل رہی تھی اس کے مطابق 50% جو ذمہ دار دے گا اور 50% سرکار دے گا. 10,000 ٹریکٹر کی وہ بھی اس میں شامل ہے. تو امید یہ ہے کہ انشاءاللہ ذمہ دار جو ہے وہ
यकीन रखें कि हम उनकी शाना बशाना है। जो उनके नुकसानात हुए हैं ज़मीन लेवल करने के हवाले से, उनके बंदा दोबारा बनाने के हवाले से, जो छोटे माइक्रो डैम उनके टूट गए वो दोबारा बहाल करने के लिए एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग जो डिपार्टमेंट है वो कोई भी कसर नहीं छोड़ेगी, अपना खिदमत इंशाल्लाह अंजाम देंगे। डिस्ट्रिक्ट वाइज हर जगह हमारी जो है वो टीमें मौजूद है। जैसे आप सब लोगों को पता है, आप जैसे अक्सर साफ़ी हज़रात वक्तन जाके उनकी वीडियोस भी बनाते हैं, वो काम करते हुए साल 12 महीने जैसे हमारे चल रहे हैं उसके मुताबिक आगे भी इंशाल्लाह हम इससे बेहतर कारकर्दगी दिखाने की कोशिश करेंगे। तो ये क्रेडिट सार जाता है हमारे मिनिस्टर जनाब असदुल्ला बलोच साहब कि उसकी खुसूसी निगरानी है और वो हमें कोताही करने नहीं छोड़ता है। आप यकीन करें कि मैं वाब साहब और सिद्दीकी साहब ये पिछले 10-15 दिन से, अगर आप माने हम 11 बजे भी रात घर पहुँचे, उसके बाद रात को अगर इतला आए हम 1 बजे भी घर से निकलें रिस्पॉन्स करने के लिए। तो इसी के साथ बस मैं अभी आप लोगों का जो भी सवालात है वो हम लेंगे, आप सवालात करें। जैसे कि आपने बताया या भी कुछ नहीं होगा? नहीं, इस वक्त तो सीज़न तो है, जैसे रुकनी अजना तो हम अर्ली काश करते हैं, जैसे सनफ्लावर है, सूरजमुखी। लेकिन आपको अगर कहीं पे पानी आपको रास्ता नहीं दे रहा है तो नहीं हो सकेगा, यानी पानी खड़ा है इस वक्त। लेकिन हमें उम्मीद है कि महीना 1.5 में ये पानी तो से नीचे चला जाएगा और मॉइस्चर कंटेंट्स हमें मिल जाएंगे बंदात में या लुंगी जो बाकी ज़मीनें हैं उसमें। दालें जो पल्सेस है इंतहाई अहम है इस वक्त, क्योंकि हम इस वक्त फजलक साहब बता सकते हैं कितने दालें जो हैं वो हम वहाँ से इंपोर्ट कर रहे हैं, कितने अरब का। इस तरह है कि हम टोटल जो दालें पल्सेस हम 180 अरब रुपए का दालें हम ऑस्ट्रेलिया से इंपोर्ट करते हैं। 900 अरब रुपए का तेल हम बाहर से हम इंपोर्ट करते हैं। पहले 480 अरब रुपए था, अब जो डॉलर बढ़ गया 250 पे चला गया, अब 900 अरब रुपए का हम यानी 900 अरब रुपीस का हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं ये तेल। तो उस बेसिस पे हमारे पास तकरीबन कोई 38 मिलियन 3 जी कुकिंग है। अच्छा, 3.8 मिलियन हेक्टेयर हमारे पास ज़मीन पड़ी हुई है बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान में अगर आप समंदर का हिस्सा भी मिला के तो 50% एरिया बन जाता है पाकिस्तान का। 64 जी, तो 50%, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा अब हमारे पास तकरीबन 1 करोड़ एकड़ ज़मीन हमारे पास है जो हम कल्टीवेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम 12 लाख एकड़ पे, अब जो इन्होंने रोगनी अजनास का अभी सितंबर में हमारे पास बिल्कुल सीज़न है, सनफ्लावर का भी है, केनोला का भी है, और सेसम जो आप तिल की बात कर रहे हैं, तिल हम एक्सपोर्ट करते हैं 35 अरब रुपए का हर साल हम तिल एक्सपोर्ट करते हैं। यहाँ से हमारे कोई दोस्त हैं अचकजई, यहाँ से ईरान और चाइना ये एक्सपोर्ट होता है। और यहाँ स्पेशली जल मक्सी में लास्ट ईयर तारिक मक्सी का कोई 3-4 करोड़ रुपए का सिर्फ उसका तेल का पैदावार हुआ है, तिल का, और उसने एक्सपोर्ट किया है। तो उस बेसिस पे हमने ये हमारा तिल का भी प्रोजेक्ट चल रहा है, हम 100% सब्सिडी दे रहे हैं फार्मर्स को, ठीक है। तो उस हिसाब से ये जो रोगनी अजनास का आपको वाब साहब ने बताया कि हमारा इस टेम्पलेन है, अगर हम अब तो हम टोटल 62,000 एकड़ पे जा रहे हैं, जो ये एक फेडरल प्रोजेक्ट है ताकि हम यानी खुद तेल में खुद कपील हो जाएं। अब जो फेडरल गवर्नमेंट का प्लानिंग ये है कि ये आप 8 लाख एकड़ पे आप चले जाएं। अगर हम 8 लाख एकड़ पे हम चले जाते हैं तो हम तकरीबन कोई 600 बिलियन का यानी हम तेल बचाएंगे, यानी हमारी पैदावार होगी 600। और ये अभी इस दफ़ा लास्ट ईयर 2020-21 में 1 मन 3,000 से 8,000 रुपये पे चला गया ये तेल का, ये सनफ्लावर की प्रोडक्शन का, यानी 1 मन 3,000 से 8,000 रुपये चला गया। और यहाँ इससे सिबी वालों ने और आपके ये कच्ची और नसीराबाद, जाफराबाद, सोबतपुर इनको काफ़ी हाई रिटर्न मिला, स्पेशली सनफ्लावर के मद में। तो इस हिसाब से अगर हमारा तो तकरीबन 70% रेनफेड एरिया है। अब लाजमन बात है, अगर ये थोड़ा सा पानी अब नीचे पेनिट्रेट हो जाता है, बैठ जाता है, तो हम इन्हें मतलब इसी सितंबर के महीने में
ہم کاشت کر سکتے ہیں روغنی اجناس اور پلس پلسز میں ہمارے پاس صرف لینٹل اور پلس یہ گرین چنا یہ دو ہمارے پاس آپشن ہے. ہم ابھی اس کو کاشت کر سکتے ہیں 15 اکتوبر کے بعد. 1 مہینہ ہے آپ کا؟ جی بالکل 1 مہینہ. اس میں سیڈ پرچیزنگ میں اور پروکیورمنٹ میں اور فارمر کو وہاں پہنچانے میں 1 مہینہ لگ جاتا ہے. تو وہ بھی تقریباً 180 ارب روپے کا ہم یہ پلسز باہر سے ہم امپورٹ کرتے ہیں. تو اس میں بھی ہم سیلف سفیشینٹ ہو جائیں گے. مونگ بین 2019 میں یہ پروجیکٹ پلسز پروجیکٹ سٹارٹ ہوا. پہلے یہ ہم باہر سے امپورٹ کرتے تھے. اب ہم الحمدللہ یہ 3 سال سے مونگ میں ہم سیلف سفیشینٹ ہیں. اس طرح